اسلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے۔ عرفان ڈیری فارم، ہارون آباد سٹی، ضلع بہاول نگر سے، ایک جانا پہچانا نام، سارے دوست جانتے ہیں کہ ان کا کام ہے ساہیوال بچھڑیاں، چلو ساری بچھڑیوں کا، لیکن انمول چیز مل جائے تو وہ چھوڑتے نہیں ہیں، گائے لے کے ہیں، اور پیچھے بچھڑی ہے اب الگ کلر کی، بڑی خوبصورت گائے کا پرنٹ بھی بڑا پیارا ہے، جیسی گائے ہے کہہ سکتے ہیں کہ سیم از سیم پیچھے بچھڑی ہے۔ بچھڑی کی جو عمر ہے وہ تقریباً ہو چکی ہے 1.5 مہینے کے قریب ہو چکی ہے، یعنی کہ 35-40 دن کے قریب عمر ہے بچھڑی کی۔ گائے کے تین تھن ہیں گائے کے، ایک تھن اس کا کام نہیں کر رہا، باقی جو دودھ ہے وہ سارا بچھڑی پی رہی ہے۔ بچھڑی اچھی ہے، بنی ہوئی بچھڑی ہے، سنبھل گئی ہے ماشاءاللہ، مہینہ ڈیڑھ دودھ پیا ہے۔ باقی جو بھی دوست ہمارا انٹرسٹڈ ہو، آپ بھی بچھڑی کو پلائیں، کیونکہ بچھڑی اگر تیار کر لیتے ہیں آپ 6 مہینے کے اندر، بچھڑی بڑے نوٹوں کی ہے، چیز اچھی ہے بچھڑی۔ گائے کا ایک تھن ڈیمیج ہے، باقی 3 تھن ورک کر رہے ہیں، 3 تھن صحیح ہے، چالو ہے، وہ آپ کو انشاءاللہ عرفان ڈیری فارم چیک کروائیں گے۔ دودھ کا انہوں نے نہیں بتایا، دودھ وہ نکالتے بھی نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو بھی ہوتا ہے بچھڑی پی جاتی ہے، اس لیے دودھ کا کوئی آپ کو نہیں کہہ سکتے۔ گائے کی جو ڈیمانڈ کی ہے، تلڑ گائے سمجھ لیں، تلڑ گائے ہے، پیچھے ابلک بچھڑی ہے، 1,70,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے۔ گائے کا پرنٹ جیسا ہے چیک کر لیں، ویسا ہی بالکل اللہ کے حکم سے بچھڑی کا ہے، یہ بھی قدرت ہے، سیم کلر، سیم ڈب بھی تقریباً سیم ہے، جیسا یعنی کہ وائٹ کلر حصہ ہے ویسا ہی، باقی 19-20 کا فرق ہوگا، لیکن چیز بڑی خوبصورت ہے، بچھڑی بھی بڑی خوبصورت ہے، گائے کا پرنٹ بھی بڑا پیارا ہے۔ باقی جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہو، ٹرائی کریں کہ چلے جائیں عرفان ڈیری فارم پہ، اگر نہیں جا سکتے تب بھی ٹینشن کوئی نہیں ہے، پریشانی کوئی نہیں ہے، آپ نے جسٹ اس کی پرائز فائنل کرنی ہے، پیمنٹ بھیجنی ہے، وہ آپ کو انشاءاللہ پورے پاکستان میں اس کی ڈلیوری دیں گے، کسی بھی سٹی میں آپ کارگو کروائیں۔ چارجز بھی نارمل لگیں گے، یہ نہیں ہوگا کہ چارجز بہت زیادہ 15-20 ہزار کرایہ لگے گا، ایسا سین نہیں ہوتا، یہی کچھ 4-5 ہزار کے اندر اندر جانور پورے پاکستان میں گھوم جاتا ہے، بھیجتے ہیں مشترکہ کارگو میں، ایک جانور نہیں بھیجتے، پشاور کے روٹ پہ نکلتا ہے جانور، اس روٹ پہ سارا مال ڈال دیتے ہیں بپاری، کراچی کے روٹ پہ نکلتا ہے تو اس روٹ پہ سارا مال ڈال دیتے ہیں۔ یہ طریقہ کار ہے کارگو کا، باقی مزید آپ کو عرفان بھائی بتا دیں گے، ان کے نمبر چاہ رہے ہیں، اوپر والا نمبر شاید عرفان بھائی کا ہے، اور نیچے والا جو ہے ان کے پارٹنر حفیظ بھائی کا ہے۔ تو مزید ڈیٹیل، فائنل پرائز کارگو کے لیے عرفان ڈیری فارم سے رابطہ کریں، ویڈیو گائے اچھی لگے، ریٹ اچھا لگے تو دوستوں سے شیئر بھی کریں، اور کامنٹ کر کے اپنا بھی ریٹ لگائیں کہ جوڑا کیسا ہے، کیسا ریٹ ہے، 1,70,000 ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ بھی ہو جائے گا۔